ریاست جموں کشمیر کے ضلع گاندربل کے اکہال کنگن علاقے سے تعلق رکھنے والے مقامی شہریوں نے نالے سندھ پر تعمیر ہو رہے جڑواں پل کو جلد از جلد مکمل کرنے کا مطالبہ کیا۔ یہاں سے لے کر گھنی من تک یہ 20-30 گاؤں ہیں، یہاں پر آپ سب متاثر ہو کر بیٹھے ہیں، نہ کوئی گاڑی ہے، نہ کوئی بندوبست ہے، نہ کچھ ہے، یہاں پر سب پرابلم ہے، یہاں بیمار کے لیے، ہر چیز کے لیے یہی مسئلہ ہمارا۔ مہربانی کر کے اب یہ ہمارا کام ہونا چاہیے، سب سے بڑا کام ہے پورا علاقے کا۔ مذکورہ پل کی تعمیر کا کام سن 2008 میں شروع ہوا تھا۔ 8,82,00,000 روپے کی لاگت سے کنگن علاقے میں تیار ہونے والے پل کی تعمیر 2016 تک مکمل ہو جانی تھی، لیکن پل کی تعمیر سست روی سے جاری رہنے کی وجہ سے آس پاس کے لوگوں کو حد درجہ تکالیف کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ ہمارا جو پل ہے یہاں کا کنگن اکھال کا، اس کے یہاں کتنے بھی علاقے ہیں، کم سے کم یہاں کی پاپولیشن جو ہے مور دین 3 لاکھ ہے، زیادہ 1-3 لاکھ سے زیادہ ہے۔ مین کنیکٹیوٹی جو ہے یہاں سے سنبھل تک یا گھوٹلی بال تک اسی پل سے ہے۔ یہاں تک جتنی بھی حکومتیں آئیں، جتنی بھی لوگ آئے، ہم ہر چیز سے مشکل کا دو چار ہے۔ جتنے بھی حالات ہیں یہاں، ابھی برف ہے، روڈ نہیں ہے، کوئی بیمار ہو جائے گا، کوئی بھی پرابلم جو ہوگی ہم اس کے فیس کرتے ہیں۔ نالہ سندھ پر تعمیر ہونے والے اس جڑواں پل سے تقریباً 5,000 افراد روزانہ آمد و رفت کرتے ہیں، لیکن نامکمل پل کی وجہ سے آئے دن انہیں حادثات کا خطرہ لاحق رہتا ہے۔ تھوڑا بہت تیار پتہ بنے کم مز گئی بہتھی تھو کم بہت لہٰذا اپیل کر سا مہربانی کرنے تو سا ای ٹی وی بھارت کے لیے گاندربل سے اشاد بیگ کی رپورٹ۔